اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ جی میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ 31 اگست کی ویڈیو ہے اور ڈیرہ ہے دلبر بھائی کا، ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر سے۔ گائے ہے بڑی پیاری، گائے کہہ لیں، بچھڑی کہہ لیں، ساہی وال گائے ہے، ینگ ہے، غالباً دوسرا سوا ہے، قد کاٹ بھی بڑا بہترین ہے، آپ کے سامنے ہے اور تازہ سوئی ہے، میرے خیال بچھڑا دیا ہے اس نے۔ 2 کے 3 دن ہو چکے ہیں اس کو ڈلیور کیے ہوئے، اور حاضر موقع جو اس کا دودھ چل رہا ہے بولا ہی ہے، تقریباً 12-13 لیٹر چل رہا ہے دودھ اس وقت کرنٹ۔ دلبر بھائی کہتے ہیں کہ میلا شیلا اس کو گرائے گی، کاڑے شاڑے دے رہے ہیں، تو دودھ اس کے چانس ہیں کہ انشاءاللہ اور اس کے اوپر جائے گا، یعنی کہ 15 کے جی تک یا 14 کے جی تک دودھ آسانی سے جا سکتا ہے۔ باقی آپ کے سامنے چوکٹا بڑا پیارا گائے کا، تھنوں کا سائز بڑا پیارا، قد کاٹ سٹینڈرڈ سائز ہے، چھوٹی نہیں ہے اور بہت زیادہ وزنی بھی نہیں ہے، لیکن بڑی زبردست قد، چیز اچھی ہے۔ لائیو کال پہ دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا اس کے وزن کا، اس کی نسل کا، دانت وغیرہ چیک کر لیں، ہر طرح کی تسلی ہو جائے گی۔ گائے کی جو ڈیمانڈ کی ہے دلبر بھائی نے، وہ صرف 2,30,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 2,30,000 ڈیمانڈ ہے، 230 ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ حوانہ دیکھ سکتے ہیں آپ، لمبا حوانہ گائے کا، ٹانگوں میں ماشاءاللہ پھنسا ہوا، ٹانگوں میں پیچھے نکلا ہوا۔ باقی دودھ آپ کو جو بتا دیا ہے یا جو بھی دلبر بھائی آپ کو بتائیں گے، دودھ آپ نے موقع پہ لائیو کال پہ چوائیاں کر لینی ہیں، 3 کر لیں، بے شک 4 کر لیں، اس کے اندر چوائی کے دوران ناگا نہ آئے۔ ویڈیو کال پہ دیکھنا ہے آپ نے، ویڈیو کال پہ جانور کا قد کاٹ بھی دیکھیں، دانت بھی چیک کریں، اس کو نہ تو فلٹر لگتا ہے اور نہ اس میں زوم کا کوئی آپشن آتا ہے۔ آپ اپنی تسلی ہر طرح کی کر سکتے ہیں آن لائن کی دنیا میں، کیونکہ ویڈیو کال پہ بندہ ہر چیز دیکھ لیتا ہے۔ باقی کوشش کریں کہ ڈیرہ وزٹ کر لیں، وہ سب سے بیسٹ ہے۔ اس کے علاوہ دلبر بھائی کے ڈیرے پہ 14-15 کے قریب گائے کھڑی ہوتی ہیں، صبح ایک دلبر بھائی کی کراچی کارگو جا رہی ہے اور ایک شام کے ٹائم پشاور کے لیے بھی انشاءاللہ نکال رہے ہیں کارگو۔ تو کوئی بھی دوست جو انٹرسٹڈ ہو ان 2 روٹس کے اوپر، پشاور، اسلام آباد، پنڈی، کلر کہار، جہلم، بھنڈی بٹیاں، یہ سارا ایریا، اور کراچی یہاں سے بہاولپور سے لے کے سارے علاقے میں آپ کو کل کی ڈیٹ میں مال یہاں سے روانہ کر دیں گے، اگر آپ پیمنٹ کلیئر کر دیں تو۔ لائیو کال پہ چیک کر لیں، قد کاٹ، دانت وغیرہ چیک کر لیں، باقی کوئی مسئلہ نہیں، پیسے مارنے کا چانس نہیں ہے۔ باقی جانور کی تسلی آپ اپنی جیسے مرضی کریں، کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ کے ساتھ ہر طرح کا کوآپریٹ دلبر کرے گا۔ باقی ویڈیو اچھی لگے لائک لازمی کریں، کمنٹ بھی کریں، اور اگر یوٹیوب چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، جزاک اللہ۔